बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में उर्दू समझने और बोलने वालों को आगा शेख सरवर का सलाम। इमरान खान से लेकर आयतुल्लाह खामनाई, ईरान से लेकर पाकिस्तान, तमाम खबरें आपके सामने रखेंगे। ईरान ने इसराइल तेल अवीव पर कयामत ढा दी है। इस वक्त तेल अवीव इसराइल जल रहा है और इस वक्त कितना जबरदस्त हमला किया है। क्या अमेरिकन इस वक्त कह रहे हैं, अमेरिकन इस वक्त कांप रहे हैं ईरान से। ईरान क्या जो इस वक्त दावा आया है, उन्होंने बताया है कि तकरीबन 500 से जाहिद अमरीकी सोल्जर जहन्नुम वासिल कर दिए हैं। अमरीका के जो सोल्जर्स हैं वो इस वक्त ट्रंप के सामने खड़े हो चुके हैं। अडयाला में क्या मामलात हुए जिन्होंने तमाम चीजें अश्कार कर दी हैं, सारी डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। आज मंगल का दिन था। बहनें जो अमूमन तौर पर हर मंगल अपने भाई से मुलाकात के लिए जाती हैं, और क्या नाज़रीन किराम इस वक्त तमाम वो पार्लियामेंटेरियन, तमाम ओहदेदार, तमाम लोग वो वहां पर जा रहे हैं या नहीं जा रहे, अपनी जिम्मेदारी निभा रहे हैं या नहीं निभा रहे, इस पे आज हमने एक पूरी रिपोर्ट तैयार की है, वो आपके सामने रखेंगे। मुराद सईद ने अपनी एक किताब लॉन्च की है। वो किताब क्या है, क्या चीजें उसके अंदर, उस किताब ने क्यों इस वक्त थरतल्ली मचाई हुई है। पूरे पाकिस्तान में कोशिश की जा रही है कि उस किताब को बैन किया जाए, लेकिन उस किताब का जितना भी खाका था वो हमारे पास पहुंचा है। कुछ चीजें हमारे तक पहुंची हैं और हमने आपको वो बतानी है। बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें हैं जो चीजें हमने आपको आज के इस व्लॉग में बतानी है। तो व्लॉग थोड़ा लंबा होगा, तो आपने सब्र से, तहम्मुल से इसको देखना है। सबसे पहले नाज़रीन किराम, ईरान का इसराइल पर हमला। ईरानी मीडिया ने इस पे अपना बयान जारी किया और बताया है कि हमने जब जवाबी कार्रवाई की और तकरीबन 30 घंटों के अंदर ईरान ने अमेरिका और इसराइल के हमलों में अब तक 787 अफराद को जहन्नुम वासिल किया है। ईरान की तरफ से दावा आया है और बताते हैं कि 135 ईरानी शहरों को निशाना बनाया गया। 5 या इससे जायद मुकामात पर हजारों हमले किए गए। ईरानी कमांडर ने कहा कि मिसाइलों की जगहें पहले ही खाली कर दी गई थीं ताकि कोई जानी नुकसान ना हो और इसराइल के मंसूबे को नाकाम बनाया जा सके। तमाम जो हमले कल तक इसराइल और अमेरिका की तरफ से ईरान पे किए गए थे वो मुकम्मल तौर पे ईरान ने नाकाम बनाए। ईरान के शहर पे जब इसराइल ने लड़कियों के स्कूल पर हमला किया था, वो मामला जो है नाज़रीन किराम वो इस वक्त अमेरिका के गले पड़ चुका है। अभी तक नाज़रीन किराम जिसमें 148 बच्चियां शहीद हुई हैं। जनाजों में बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की। शुरका ने इस वक्त अमेरिका मुर्दाबाद के नारे लगाए और इस वाक़ये पर पूरी दुनिया में अमेरिका के खिलाफ मुजाहरे भी हुए। अमेरिका कांग्रेस के बाहर भी एक एहतजाज हुआ जिसमें अमेरिकन सदर को निशाना बनाया गया और बोला गया कि आपने अगर हमला करना ही था तो ये बच्चियों पर हमला करने का कोई जवाब बनता नहीं था। कल तक जो थी तमाम जो सोशल मीडिया टाउट्स थे, इसराइली टाउट्स थे, और साथ में जो उमर चीमा साहब थे और इन जैसे और कोई लफंगे सहाफी भी थे, वो कल तक ये वीडियोस दिखा रहे थे कि जी ईरान के कई डिफरेंट मुकामात पे 20-25 लोग नाचते थे। वो कहते हैं आयतुल्लाह खामनाई की जो मौत हुई है, माजरत जो शहादत हुई है, हमारे लिए तो शहादत है, वो शहादत जो है उस पे जो है लोग खुश हैं। 20-25 लोग जमा होकर भंगड़े डालते थे तो ये उमर चीमा और जैसे सहाफी जो थे जो पाकिस्तान में मुकीम है और इसराइली एजेंडा जो था वो ये वीडियो लगाता था। अमेरिकन CNN भी ये वीडियो लगाता था। और आज जो है ये वीडियो आप मुलाहिजा कीजिएगा कि जो बच्चियों पे बमबारी हुई थी उस पे पूरी दुनिया किस तरह से उमड़ आई है। इराक पर ये मुजाहिरा देख सकते हैं आप कि इसमें सरीसर आपको नजर आ रहे हैं कि कितनी बड़ी तादाद में आवाम निकली है इस मुजाहिरे के, इस अमल के खिलाफ। और इसमें आयतुल्लाह खामनाई की जो शहादत है उस पे पूरी दुनिया चीख उठी है। इस पे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जो रिजीम चेंज का इनका मंसूबा था वो नाकाम कैसे हुआ। इस पर आगे चल के बात करेंगे। आखिरी डिटेल आपके सामने रखें। इस दौरान सऊदी अरब में भी 2 ड्रोन्स अमरीकी सफारत खाने को निशाना बनाया गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इस पर रद्द अमल जल्द जाहिर किया जाएगा और अमरीकी फौजी भी इसका जवाब देंगे। इस पर सऊदी अरब के जो रियाद शहर था उस पर नाज़रीन किराम 3 मरतबा ये अटैक किए गए और तीनों मरतबा अमरीकी सफारत खानों को निशाना बनाया गया। अब जरा हम आपके सामने ये पूरी चीज अनसेंसर्ड करते हैं कि ये किस चीज के ये साजिश का हिस्सा था और किस तरह से अमेरिका का और इसराइल का जो ये प्लान है वो नाकाम हुआ है। देखिए, इसराइल और अमेरिका का ये प्लान था कि इनकी मेन लीडरशिप को अगर हम टारगेट बना लेते हैं तो बड़ा आसान होगा कि हम ईरान में रिजीम चेंज ले आएंगे। लेकिन होता इसके बिल्कुल उल्टा है। ईरान का जो इस वक्त लीडर थे, जो सुप्रीम लीडर थे आयतुल्लाह खामनाई, वो ना बंकर में जाते हैं, वो ना किसी जगह पे छुपते हैं, वो अपने ऑफिस में मामूल के मुताबिक अपनी फैमिली के साथ वहां पर काम कर रहे होते हैं। जब ईरानी इस दफ्तर में हमला होता है
تو اس وقت یہ تمام چیزیں ظاہر کرتے ہیں کہ جناب ایک ایول مارا گیا ہے. یہ امریکہ کی طرف سے کہا جاتا ہے اور بتایا جاتا ہے کہ رجیم چینج کے لیے آپ لوگ باہر نکلیں, اکسایا جاتا ہے, باقاعدہ طور پہ ویب سائٹ ہیک کی جاتی ہیں اور لوگوں کو کہا جاتا ہے اب آپ اپنے حق کے لیے نکلیں اور آپ ان کے خلاف نکلیں تاکہ ہم آپ کا ساتھ دے سکیں. لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے, اس کا بالکل الٹا ہوتا ہے. ایرانی جو عوام ہوتی ہے وہ اچانک جو ہوتی ہے وہ آیت اللہ خامنائی کے حق میں بڑی بڑی ریلیاں کرنے لگتی ہے اور ایران کا ساتھ دینے لگ جاتی ہے. اب کسی بھی ملک کی جو مین چیز ہوتی ہے نا وہ ہوتی ہے اس کی عوام, اور عوام جب کسی چیز کے ساتھ کھڑی ہو جائے نا تو دنیا کی طاقتیں اس کو کچھ نہیں کر سکتی. اس وقت ایران کا جو یہ پلان تھا ان کو ختم کرنے کا وہ ایک طرح سے ختم ہو چکا ہے. جو ابنائے ہرمس تھا جس کو ہم اسٹریٹ یعنی کہ پتنگ ہرمس کہتے ہیں, جہاں سے تقریباً دنیا کی 20% جو ہے تیل کی ٹریڈ ہوتی ہے اور کئی ملکوں میں جیسے چائنا ہے وہاں پہ 90%, پاکستان میں 90%, رشیا میں 90% اور سعودیہ کا 90% ٹریڈ یہیں سے ہو کے گزرتا ہے. ایران کے جو سپریم لیڈر تھے آیت اللہ خامنائی اپنی شہادت سے پہلے وہ تمام پلان جو تھا انہوں نے اپنی عوام کو دے دیا تھا, اپنے لیڈرز کو دے دیا تھا. اور اب انہوں نے کیا کیا ہے, انہوں نے کل تک 30 گھنٹوں کے اندر 6000 سے زائد میزائل داغے جس میں امریکن ایمبیسیز بھی شامل تھی, امریکن کے جو اڈے تھے ان کو بھی شامل کیا گیا اس حملوں میں, اور جو اسرائیل کا شہر تل اویو تھا وہ جل رہا ہے. آپ یہ فوٹیج دیکھیے گا کس طرح سے آگ نکل رہی ہے. اسرائیل کا یہ شہر تل اویو ہے اور اس میں بتایا جا رہا ہے کہ اس پہ ایک بڑا ہی ان لوگوں کو ایک کہہ لیں کہ بیک سٹیپ ہوا ہے اور ان کے لیے یہ بتایا جا رہا ہے کہ اسرائیل پہ سب سے بڑا حملہ ہے. اسرائیل اس حملے پہ قابو نہیں پا سکا ہے اور ابھی وہ اپنے اس امریکن والد صاحب کو, پاپا کو یہ بول رہا ہے کہ جی ہمیں اس سے بچائیں, ہمیں اس سے نکالیں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں وہ اب ناظرین اکرام دونوں طرف سے گر چکے ہیں کیونکہ جو رجیم چینج کا پلان تھا وہ ناکام ہو گیا ہے اور یہ لڑائی جو ہے اب یہ لڑائی انتقام کی جو یہ لڑائی ہے یہ آخر تک چلے گی کیونکہ ایران یہ کہہ رہا ہے کہ اب ہم رکنے والے نہیں ہیں. دیکھیں جب بھی کہیں پر بھی حملے ہوتے ہیں یا کہیں پر بھی کوئی جنگ لگتی ہے تو مین لیڈرشپ سے بات کی جاتی ہے, پھر مفاہمت کے طریقے سے, پھر ڈائلاگز کے طریقے سے اس جنگ کو بند کروایا جاتا ہے. لیکن ہوا کیا یہاں پر آپ نے مین لیڈرشپ ساری مار دی. اب آپ جب بات کر رہے ہیں تو وہ آپ کی بات ہی نہیں سن رہے. اس سے پہلے کی اگر میں آپ سے بات کروں نا تو ایران یہ چاہتا تھا کہ ٹیبل ٹاک ہو, ایران یہ چاہتا تھا کہ مفاہمت سے کوئی رستہ نکلے. ہم جنگ کے حق میں نہیں ہے کیونکہ پہلا حملہ بھی جو ایپک فیوری تھا, وہ جو آپریشن لانچ کیا گیا تھا وہ امریکہ کی طرف سے کیا گیا تھا. اب امریکہ یہ کہتا ہے کہ جی ایران کو سرنڈر کرنا چاہیے, ہم سرنڈر کروائیں گے, لیکن اس کا الٹا ہوتا ہے. الٹا کیسے ہوتا ہے کہ تمام جو امریکن ایمبیسیز ہیں اس پہ جو ہے ایران چڑھ دوڑتا ہے, جو بیسس بنی ہیں اس پہ چڑھ دوڑتا ہے. اور اب تک کی جو اطلاعات ہیں قطر نے جو ہے اپنی جو بیسس تھی امریکن ایئر بیس اس کو یہ کہہ دیا ہے کہ ہم آپ کو اجازت نہیں دیں گے کہ آپ یہاں سے ایران کے خلاف اپنی بیس کا استعمال کریں. یہی ناظرین اکرام جو چیزیں اس وقت نکل کے آ رہی ہیں بتایا جا رہا ہے کہ جو امریکی فوجی تھے انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو خط لکھا ہے اور خط میں انہوں نے یہ بولا ہے کہ آپ نے ہمیں ایک ایسی جنگ میں ڈال دیا ہے جو ہماری جنگ تھی ہی نہیں, ہماری جنگ یہ کبھی نہیں تھی. ابھی تقریباً کی جو اطلاعات ہے تقریباً 4 پائلٹ جو ہیں, 4 طیارے جو ہیں وہ قطر نے ہی غالباً ان کے گرا دیے تھے اور بتایا جا رہا ہے کہ ان کے جو پائلٹ جو گرے تھے اس سے بڑا ہی ڈاؤن فال آیا ہے. لیکن ایران کا یہ جو دعویٰ ہے تقریباً 577 کے قریب انہوں نے کہا ہے کہ لوگوں کو اس وقت ہم نے جہنم واصل کر دیا ہے. یہاں پر اسی خبر کے اوپر جب ہم نے انٹرنیشنل میڈیا کے سورسز کو کنفرم کیا تو ہمیں پتہ یہ لگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اور امریکن جو وزیر اعظم ہیں, امریکن ڈیفنس منسٹر ہیں, انہوں نے اس بیان کی تردید نہیں کی, نہ تو اس کو ایکسپٹ کیا نہ تو تردید کی, بلکہ اس کے بقول انہوں نے ایک ٹویٹ کیا اور یہ بتایا کہ ہم اس کا بدلہ لیں گے. اس پہ ناظرین اکرام گہری تفتیش ہے کہ اس وقت بڑا ہی جو ہے امریکہ کو ایک بڑا نقصان ہوا ہے, نقصان اٹھانا پڑا ہے اور اس میں اسرائیل بھی جو ہے وہ اس وقت خوف زدہ ہے ایران سے. اب ایران کو کوئی نہیں روک سکتا. ایران جس طرح سے حملے کر رہا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ اب ڈائلاگز کے آپ نے سارے راستے بند کر لیے ہیں. آیت اللہ خامنائی کی شہادت کے بعد اب صرف ہمارے پاس ایک راستہ ہے اور وہ ہے جنگ کا, اور ہم جنگ کریں گے. یہ جنگ ناظرین کرام ابھی جاری ہے. اب ناظرین کرام اس حملے سے امریکہ کو جو اور مزید نقصان ہونے لگا ہے وہ یہ ہے کہ جہاں جہاں پر امریکن ایمبیسی تھی اور جہاں جہاں پہ مسلمان بستے تھے انہوں نے آیت اللہ خامنائی کی شہادت کے بعد پروٹیسٹ کیے اور اس پروٹیسٹ میں غالباً ان کی ایمبیسیز کو ٹارگٹ بنایا گیا, اس پہ توڑ پھوڑ بھی کی گئی. اب ایک ہی ایمبیسی پہ چلتے ہیں تو کراچی پہ آتے ہیں اور کراچی میں بڑا ہی سنگین واقعہ ہوا ہے. اس کراچی کے واقعے میں کیا تفصیلات ہیں, اب جو ہے یہ امریکنز جو ہیں وہ کس طرح سے, دیکھیں ایک چیز جو ہے نا آپ نے سمجھنی ہے
کہ اس پورے معاملے میں جو ہے نا ابھی تک پاکستان کا میڈیا, سوشل میڈیا انفلوئنسر سب لوگ خاموش ہیں. ہمارے پاکستانی مارے گئے ہیں. مطلب ہوں دا ہیل آر یو کہ آپ لوگوں نے, یو ایس مرینز نے ہمارے لوگوں کو مارا اور یہاں پہ پورا میڈیا چپ ہے, انفلوئنسر چپ ہے, لیکن ہم چپ نہیں رہیں گے. ہم آپ کے سامنے یہ تفصیلات رکھتے ہیں اور یہ تفصیلات آپ نے ذرا غور سے سننی ہے کہ اس وقت کراچی میں کیا قتل عام کیا. ناظرین کرام, امیر کی کونسل پہ کراچی پر حملہ ہوا جس میں کم از کم 10 یا 60 افراد جاں بحق ہوئے, 100 سے زائد زخمی ہوئے. مظاہرین نے کونسل کے دروازے کو توڑا اور اس حصار کو توڑ کر وہ امریکن کونسل کے اندر داخل ہوئے. مظاہرین کا کہنا تھا کہ اس پہ لگا ہوا امریکن جھنڈا نیچے کیا جائے. اس پہ امریکن کونسل کے یو ایس مرینز نے پاکستانی شہریوں پر اوپن فائر کیے اور ان کو نشانہ بنایا. مطلب ہو دا ہیل آر یو کہ آپ ہمارے پاکستانیوں کو نشانہ بنائیں. باقی لوگ بغیرت ہوں گے, لیکن میرا ایک سوال ہے کہ جنیوا ایکٹ کے مطابق ہم نے جو ان کو امیونٹی دی ہوئی ہے وہ بالکل ہم لوگوں کو ڈپلومیٹک امیونٹی دیتے ہیں, لیکن اس پر تمام لوگوں کو یہ آواز اٹھانی چاہیے کہ ان سے ڈپلومیٹک امیونٹی لی جائے. کم سے کم یہ ہونا چاہیے. کیوں ہمارے لوگوں کو سیدھا اوپن فائر کیا گیا, ان کو مارا گیا, اور اب یہ جواز کیا اٹھا رہے ہیں کہ جی اب جواز ذرا ان کا سنیے گا جس پہ انہوں نے امریکن کونسل نے بیان دیا. اس کو دیکھ کے اگر کسی کا خون نہیں کھولتا نا تو وہ اپنے ایک بار ایمان کا جائزہ ضرور لے. آج مسلح فسادیوں نے کراچی میں ہماری کونسل خانے پر حملہ کیا. ہم اپنی حفاظت کے لیے پہنچے اور پہنچیں گے, اور جو بھی امریکیوں کو نقصان پہنچانا چاہے گا اس کی قیمت اس کو بھگتنا پڑے گی. ہمارے ملک میں رہ کر ایک کونسل یہ کہہ رہی ہے کہ پہنچاؤ ذرا ہمارے امریکیوں کو نقصان, تمہاری ایسی کی تیسی, اور ہمارا میڈیا, ہمارا سوشل میڈیا, ہمارے تمام لوگ اس پہ خاموش ہیں. کیوں؟ سوال نہیں اٹھتا, سوال نہیں کیا جاتا. یہ ناظرین کرام ہمارے صحافتی اعتبار ہے, ہماری صحافی اخلاقیات ہیں کہ لوگوں کو مارا گیا, ان کو ختم کر دیا گیا, ماؤں کے لختے جگر ان سے اجاڑ دیے گئے, اور یو ایس یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تو اپنی حفاظت کی اور یو ایس مرینز نے گولیاں چلائی ہیں, تو کوئی بات نہیں, ہم نے تو حفاظت میں چلائی ہیں. اچھا, اس پہ ناظرین کرام اب جو پاکستان کا رد عمل ہے وہ بھی ذرا سن لیتے ہیں. سندھ حکومت نے گہری تفشیش کا اظہار کیا, دکھ کا اظہار کیا, اور ایک جی آئی ٹی تشکیل دینے کا, تحقیقاتی تشکیل دینے کا اس کا مطالبہ بھی کیا. ابھی تک جو 10 یا غالباً 60 لوگ مارے گئے, چلیں ہم 10 کا فگر اگر لے لیتے ہیں کیونکہ یہ غیر مصدقہ ہمارے پاس چیز ہے. مصدقہ طور پر ابھی 10 لوگوں کی جو شہادت کی اطلاع جو ہیں بالکل کریکٹ ہیں, اور اگر یہ 10 لوگ بھی مارے گئے ہیں, یہ 10 لوگ جو تھے یہ پاکستانی تھے, ماؤں کے لال تھے, ہمارے پاکستانی تھے, ان پہ شناختی کارڈ تھا, اور ان پہ جو شناختی کارڈ ان کو ملا تھا نا وہ یہ بتاتا ہے کہ آپ کی حفاظت کا ذمہ نا اس پاکستان کا ہے, آپ کو کوئی ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا. اور جو احتجاج انہوں نے کیا تھا اس احتجاج پر کیا ڈیٹیلز تھی میں وہ پہلے چھوٹی سی مختصر آپ کے سامنے رکھ دوں, کیونکہ خبریں بہت ہیں, میں اس پہ تمغید نہیں باندھوں گا, لیکن آپ کے سامنے رکھنا بڑا ضروری ہے. دیکھیں, کراچی کونسل پہ جو یہ حملہ کیا گیا تھا یہ بالکل ایسے ہی تھا جس طرح لاہور کے امریکی کونسل پر حملہ کیا گیا تھا. اب لاہور پر میں موجود تھا, لاہور پر آپ میری ویڈیوز اگر جا کے دیکھیں تو وہاں پر لوگ پرامن طور پر بیٹھے ہوئے تھے, وہ وہاں پر لوگوں کو روک رہے تھے کہ آپ نے کسی بھی قسم کا جذباتی مظاہرہ نہیں کرنا. اب ہوتا کیا ہے کہ وہاں پر 15 سے 20 لوگ اچانک آتے ہیں اور گیٹ کو توڑنا شروع کر دیتے ہیں. میں وہاں پہ ویڈیو بنا رہا ہوتا ہوں, اور وہاں پر جو مظاہرین ہوتے ہیں وہ اچانک ان کے پیچھے دوڑتے ہیں, جو اصل مظاہرین ہوتے ہیں ان کو پکڑتے ہیں اور پولیس کو کہتے ہیں کہ آپ نے گرفتار کرے. پولیس ساری پیچھے اینڈ کو لگ جاتی ہے. وہاں پر جو ہم نے دکھایا آپ کو کہ ایک ایس ایچ او صاحب ہوتے ہیں, غالباً فیصل کامران صاحب ہیں, مجھے نام ٹھیک سے یاد نہیں, ان کو جو ہے ناظرین کرام وہ لوگ جا کے بولتے ہیں کہ جی سر یہ معاملات ہیں, ڈی جی آپریشن صاحب, اچھا ان کو جا کے جو اہل تشیع برادران ہیں وہ جا کے بولتے ہیں کہ ان کو گرفتار کریں. اب پولیس وہاں پہنچتی نہیں ہے. پھر ہوتا یہ ہے کہ اندر سے اچانک 2 شیل آتے ہیں اور ان سب کو وہ غصہ دلاتے ہیں. اب اچانک کے طور پر جب وہ سپیچز کر رہے ہوتے ہیں ان کا مائک بند ہو جاتا ہے اور پھر اس میں نوحے لگا دیے جاتے ہیں. اس وقت ایسے جذبات ابھارے جاتے ہیں کہ آپ حملہ کریں اور یہ چیز ہو, تو پھر جو اکابرین تھے وہ روکتے ہیں لوگوں کو. لیکن جب شیلنگ ہوتی ہے اور وہ جو 10-15 انتشاری ہوتے ہیں ان کو جب کہا جاتا ہے پولیس کو گرفتار کرنے کے لیے, پولیس نہیں کرتی. وہاں پہ کھڑے ہو کے ہم نے چیزیں ایکسپوز کی, وہاں پہ تمام چیزیں ہم لوگ کھڑے رہے, ہم نے دیکھی. اب کراچی میں ہم لوگ نہیں تھے, میڈیا جو تھا وہاں پر جتنا بھی تھا وہ سندھ پولیس کی سائٹ پر تھا. وہی چیزیں اس وقت کراچی میں بھی ہوئی. وہ 10
से 15 सिर्फ जो इंतशारी टोला था वो वहां पर उन्होंने ये सारा इंतशार किया, और जिन्होंने इंतशार किया उनके बारे में तो किसी को पता ही नहीं है। मतलब उनका तो ताल्लुक ना तो शिया बरादरी से है, ना पाकिस्तानियों से, किसी से नहीं। अगर उन्होंने किया उनको इंसाफ के गड़गड़े में लाना चाहिए। लेकिन जिन लोगों को मारा गया, गोलियां चलाई गई, मतलब आपके पास बड़े हल थे इसमें। आप शेलिंग कर सकते थे, आप इन पे आंसू गैस फेंक सकते थे, आप इनको मुश्तल करने के लिए और चीजें कर सकते थे, लेकिन आपने ओपन फायरिंग करी। अब ये ओपन फायरिंग किस वजह से की गई ये जरा समझिए कि इस वक्त अमेरिकन ये बता रहे हैं कि हमारी जान की कीमत कोई नहीं है, हमें आके रेमन डेविस गाड़ी के नीचे कुचल सकता है, हमारी बेटी आफिया सिद्दीकी को अगवा कर सकता है, और पाकिस्तानी सिर्फ तमाशाई बने हुए सिर्फ जो है इस तरह से हाथ हिलाएंगे और बस खत्म। ये मामला है। लेकिन हम इस पे आवाज बुलंद करते रहेंगे, आपके सामने तफसीलात ये रखते रहेंगे। ये एक इंतहाई चीज पे अमल होना चाहिए और आप सबको इस पे आवाज उठानी चाहिए। नाज़रीन किराम, आगे चलें तो मुराद सईद साहब ने किताब लिख दी है, और अभी जो किताब है नाज़रीन किराम वो इस वक्त मुक़्तदरा के गले पड़ने वाली है। इस किताब में हैरान कुन चीजें लिखी गई हैं, और जब मेरे पास इसके कुछ खाके पहुंचे, क्योंकि मुकम्मल किताब हम तक नहीं पहुंची, हम इस किताब को पढ़ने के लिए बड़े ख्वाहिशमंद थे, और जब हमारे पास ये नहीं पहुंची तो हमने किसी से कहा कि जी हमें खाके भेजे जाएं और हम वो उसको कुछ पढ़ के आपके सामने रखें। अब हमारे सामने जो खाके आए, हमारे सामने कुछ सफ़ात आए, उनके सामने हम रखेंगे। अब इनमें जो है हमने 2 सफ़ात का इंतखाब किया है कि मतलब कि इन 2 सफ़ात को अगर आप पढ़ें तो आपको मुकम्मल किताब की इकासी होगी कि इसमें किताब में कहा क्या जा रहा है। क्योंकि मुकम्मल किताब हम आपके सामने नहीं पढ़ सकते, तो हमने 2 ये मेन जो सफ़ात हैं वो आपके सामने रखे हैं। सफ़ा नंबर 145 का जो खुलासा है वो ये बताता है, मुंसिफ एक अहम मुलाकात का जिक्र करते हैं जिसमें एक जर्नल और दीगर हकाम शामिल थे। गुफ्तगू में कहा गया कि वो बार बार बात कर रहे हैं, तो मुंसिफ जवाब देता है कि वजीर आजम ने इन्हें मुकम्मल बात करने का कहा है। यहां नवाज शरीफ और मीडिया की रिपोर्ट पर एतराज किया गया और बताया गया कि मीडिया ट्रायल और सियासी दबाव के जरिए माहौल खराब किया जा रहा है। यह आपने समझना है। अच्छा जी, सफ़ा नंबर 146 का खुलासा हम आपके सामने रखते हैं। इसमें बोला जाता है, यहां मुलाकात का माहौल कशीदा दिखाया गया है। मुंसिफ कहते हैं कि अगर कोई गलती हुई है तो बताई जाए, लेकिन बगैर सबूत बदनाम ना किया जाए। फैसले इंसाफ के साथ होने चाहिए, ना कि दबाव या आंसुओं से। दोबारा पढ़ता हूं मैं आपको, ये जरा लाइन आपने दोबारा पढ़नी है। फैसले इंसाफ के साथ होने चाहिए, ना कि दबाव या आंसुओं से। वजीर आजम से मुलाकात का जिक्र भी है और आगे के रास्ते वे फॉरवर्ड पर बात की गई है। इस पूरे मामले पर किस तरह से रजीम चेंज का पूरा ऑपरेशन था, किस तरह से प्रेशर ग्रुप बनाए गए, अमन के जो लोग बात करते थे अमन के नाम पे उनको किस तरह से प्रेशराइज किया गया, किस तरह से इमरान खान कहते थे कि सियासी मुखालिफिन को गैप दी जाए, उनको आप करें, और वहां पर इनको प्रेशराइज किया जाता था कि नहीं उन लोगों को दबाएं, उल्टा दबाएं, लेकिन इमरान खान कहता था कि मैं ऐसा नहीं करूंगा। इमरान खान के मुतालिक इसमें जो बड़ी बड़ी जो चीजें जिसके सवालात हमने देखने थे वो यहां पर बताए के हैं। अरशद शरीफ से मुतालिक एक पूरा पैराग्राफ इसमें लिखा गया है। ये तमाम चीजें बड़ी ही जो आज के माहौल में कोई भी बात नहीं कर सकता, आज जो है नाज़रीन किराम उस पे इन्होंने किताब लिखी है, जिस किताब ने इस वक्त यहां पर मुझे ऐसा लग रहा है कि किताब पाकिस्तान में आने से पहले ही बैन हो जाएगी, लेकिन इस किताब ने जो है, इस खाकों ने जो है नाज़रीन किराम पूरे एक मरतबा पाकिस्तान को हिला के रख दिया है। जो जो पढ़ता चला जा रहा है वो इसका मद्दाह बनते जा रहा है, और ये किताब में जबरदस्त तरीके से बताया गया है कि किस तरह मुख्तदरा जो है अपनी बात मनवाता है। अच्छा जी, आगे बात करें तो आज दिन मंगल का था, और अमूमन तौर पर मंगल के दिन पे मुलाकात का दिन होता है, और तमाम जो तीनों बहनें बहादुर, जुर्रत, गैरतमंद बहनें जो हैं वो दोबारा अपने बहादुर भाई से मुलाकात के लिए अडयाला पहुंची, और मामूर के मुताबिक उनका रास्ता रोका गया, पार्लियामेंटेरियन सेनेटर्स का रास्ता रोका गया, और उन्होंने फिर वहां पर दागल नाके पर अपना जो है धरना दिया। गालिबन ये धरना दागल नाके पर दिया जाता था, लेकिन आज जो है DHA के मुकाम पर दिया गया, वहीं पर गिरफ्तारी भी की गई, और इस पे क्या बयानात हुए मैं आपके सामने रखूंगा। अलीमा आपा ने इसमें मीडिया से टॉक की आज अडयाला में, और अडयाला में क्या बातें की वो आपके सामने रखेंगे। सबसे पहला जो उन्होंने बयान दिया वो आयतुल्लाह खामनाई की शहादत के ऊपर था। उन्होंने कहा कि आयतुल्लाह खामनाई एक अजीम लीडर और एक बेहतरीन इंसान थे, वो शहादत के तलबगार थे और उन्हें आज शहादत नसीब हुई है। पाकिस्तान में हर कोई शख्स गमज़दा है। मजीद उन्होंने कहा कि इमरान खान के इलाज पर हम लोग फिक्रमंद हैं। अभी तक हमें नहीं बताया गया कि इमरान खान किस हाल में। इमरान खान की आंख के इलाज की शदीद
فکر ہے ملاقات نہیں کروائی جاتی بلکہ علاج کی جو فکر میں ہم مبتلا ہوتے ہیں ہمیں جھوٹی تسلیاں بھی دی جاتی ہیں. پورا پاکستان دیکھ رہا ہے کہ علاج کب ہوا, کیسے ہوا اور کس طرح کوتاہی برتی جا رہی ہے. عمران خان پہ مزید انہوں نے بات کی کہ دوسرا ٹیکہ لگانے کے بعد عمران خان کو اعتماد نہیں ہے, ہمیں کوئی معلومات جیل سے نہیں مل رہی, یہ بالکل غیر آئینی اور غیر قانونی ہے. علیمہ آپا نے مزید افغان جنگ کے متعلق کہا کہ جنگ مسائل کا حل نہیں ہے, افغانستان میں ہمارے مسلمان بھائی بہن ہیں, ہمیں جنگ نہیں کرنی چاہیے, ہمارے فوجی اور پولیس والے مر جائیں گے, ہمیں انہیں جنگ میں نہیں دھکیلنا چاہیے. علیمہ آپا نے اس میں مزید یہ بات کی کہ جنگ کسی چیز کا حل نہیں ہوتی, عمران خان بھی اپنے دور میں ہر چیز کو مفاہمت سے ہی طے کرتے تھے, افغانستان میں مسلمان بستے ہیں اور مسلمانوں سے جنگ کرنا بالکل صحیح نہیں ہے. ہندوستان سے جب بھی جنگ کی جاتی ہے تو ہندوستان میں جنگ پر ایک الگ ہی جذبہ دکھائی دیتا ہے, لیکن اس وقت یہ تمام چیزیں پاکستانیوں میں نظر نہیں آتی, ہمیں تمام چیزیں مفاہمت سے طے کرنی چاہیے ہیں. ناظرین کرام, اس میں سلمان اکبر راجہ بھی بیان دیتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ مسلم امہ کو ایک ایسا لیڈر چاہیے جو مفاد کی بات کرے اور وہ لیڈر عمران خان ہیں. نورین خان نیازی بھی آج اڈیالہ میں گفتگو فرماتی ہیں اور نورین خان کیا بات کرتی ہیں آپ کے سامنے رکھتے ہیں. نورین خان یہ فرماتی ہیں کہ 4 مہینے ہو گئے ملاقات بند ہے, عمران خان کی صحت کی کوئی خبر نہیں مل رہی, اندر جانے کی اجازت نہیں دی جاتی, انشاءاللہ تعالی کچھ بڑے فیصلے کرنے لگے ہیں, اس میں ہم لوگ آپ لوگوں کا ساتھ چاہتے ہیں, لیکن عمران خان کو کچھ ہوا تو یاد رکھیں کہ عمران خان کی عوام آپ کو نہیں چھوڑے گی. یاد رہے عمران خان کی جتنی عوام ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ آج تمام لوگ اٹھ کھڑے ہوں, اور اگر عمران خان کو کچھ ہوتا ہے تو یہ یاد رکھیے گا کہ یہ لوگ آپ کو سڑکوں پر دکھائی دیں گے. نورین آپا نے مزید یہ بات کی, ان سے جب سوال کیا گیا, یار میں صحیح بتاؤں آپ کو کہ نورین آپا کی جو ہمت ہے, بہادری ہے, یہ اینڈی لیول کی ہے. مطلب کہ آپ ذرا اندازہ لگائیں, ان کا بیٹا, سگا بیٹا جیل میں پڑا ہو, 10 سال کی اس کو سزا ہو گئی ہو, ملٹری کورٹ میں وہ رہ کر آیا ہو, اور پھر بھائی کے لیے وہ در در آپ کبھی اڈیالہ جا رہی ہوتی ہیں, کبھی ان کو مارا جاتا ہے, گھسیٹا جاتا ہے, لیکن پھر بھی عورت ٹوٹتی نہیں ہے. جتنا ظلم عمران خان کی تمام بہنیں ہمارے لیے قابل عزت ہیں اور یقیناً طور پر ان کی جو زبردست جرت ہے, بہادری ہے, لیکن نورین خانم نیازی جس طرح سے انہوں نے مصیبتیں سہی ہیں اس پورے ٹینیور میں کہیں نہیں ملتی. آپ کو یاد ہوگا ان کو گھسیٹا گیا, پھر یہ خشک جو نالا تھا اس میں گری, ان کے خلاف گھٹیا ترین مہم شروع کی گئی, لیکن ابھی بھی یہ کھڑی ہوتی ہیں. ایک ماں, ایک بہن اپنے بھائی اور اپنے بیٹوں کے لیے کھڑی ہوتی ہے, اپنی قوم کو ایڈریس کرتی ہے. لیکن جانتے ہیں ناظرین کرام, اس میں سب سے بڑی, مجھے کیا لگتا ہے کہ اس میں سب سے بڑی ہماری کوتاہی کیا ہے؟ اس کوتاہی میں تمام جو پاکستان تحریک انصاف کے لیڈران ہیں وہ سارے کے سارے ناظرین کرام یہاں پر ایک مفاہمتی دستہ اپنائے بیٹھے ہیں. وہ اپنا رمضان گزار رہے ہیں, بڑے آرام سے بستروں میں گھومتے ہیں, اپنی فیملیز کے ساتھ ڈنرز کرتے ہیں, لیکن ان کو یہ غیرت محسوس نہیں ہوتی کہ چلیں تھوڑا وقت نکال کے اڈیالہ کی طرف آ جائیں. میں ذرا آپ کے سامنے رپورٹ رکھتا ہوں اور آپ یہ ذرا دیکھیں کہ ہمارے اوپر کون لوگ مسلط ہیں. صرف ہمیں ان کی بات نہیں کرنی چاہیے جو اقتدار میں ہوں. ہم جب بھی حکومت پہ تنقید کرتے ہیں تو ہمیں ذرا اس چیز کا اندازہ, اس چیز کی غور و فکر رکھنی چاہیے کہ اس وقت ہمارے اندر کون لوگ ہیں جو اپنی ذمہ داریوں سے بھاگ رہے ہیں. ہمیں ان پہ بھی تنقید کرنی چاہیے اور بنتی بھی تنقید ہے. صحافی کا کام ہے تنقید برائے اصلاح کرتے رہنا, کبھی بھی ذاتی نہ ہونا, اور یہ کام ہم کرتے رہیں گے. چاہے آپ نے دیکھا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے ہماری ہمدردیاں بھی شامل ہیں جو ان کے ظلم ہو رہا ہے, لیکن جہاں پر کوئی غلط کام کرے گا ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. اب ذرا میں آپ کے سامنے رپورٹ رکھتا ہوں. ناظرین کرام, نیشنل اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کا جو حق تھا وہ تو تقریباً 180 سے زیادہ کا تھا, لیکن پاکستان تحریک انصاف کو 158 نشستیں حاصل ہوئیں, جن میں سے 125 جنرل نشستیں تھیں اور جن میں سے 25 مخصوص نشستیں تھیں جو پاکستان تحریک انصاف کو نہیں ملیں. اگر 5 اقلیتی نشستیں بھی ہم اس میں شامل کریں تو مجموعی تعداد 158 ہو جاتی ہے. یہ الیکشن میں تقریباً ای سی پی کی دھاندلی کے باوجود جو رپورٹس اس میں آئیں اس میں تقریباً 115 نشستیں پی ٹی آئی کے پاس ہیں. تو یعنی قومی اسمبلی میں, نیشنل اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کے پاس 115 نشستیں ہیں, یعنی 115 لوگ ہیں. اب ناظرین کرام, پارٹی کی اہم تنظیموں کی بات کر لی جائے تو گور علی خان پی ٹی آئی کے چیئرمین ہیں, جنرل سیکرٹری سلمان اکبر راجہ ہیں, چیف آرگنائزر عالیہ حمزہ ہیں جو پنجاب کی ہیں. پارٹی کی بڑی سیاسی شخصیت گور علی خان, سلمان اکبر راجہ, فردوس شمیم نقوی, شیخ وقاص اکرم, سہیل آفریدی, علامہ ناصر عباس, محمود خان اچکزئی, عمر ایوب خان, شبلی فراز,
सरदार मोइन कुरैशी, मलिक अहमद खान बच्चर, आमिर डोकर, कमल शोजब, ये तमाम मेन लीडरशिप में आती है। अब इन तमाम लीडरशिप की अगर हम बात करें तो इसमें मजमूआ तौर पर ये तमाम लीडरशिप को अगर हम मिला लें तो ये इनकी कुल तादाद बनती है 251। और अगर ये 251 अपने साथ सिर्फ और सिर्फ नाज़रीन इकराम सिर्फ और सिर्फ 5 लोग, ज्यादा नहीं, सिर्फ 5 लोग अडयाला लेके आना शुरू कर दें तो इनमें तादाद बनती है 1644। मतलब 1644 ना सही 1000 तो अफराद आ सकते हैं। ये भी कितना मैंने कम करके बताया। और नाज़रीन इकराम बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इनमें से कोई भी वहां पर नहीं आता, कोई भी 1% भी वहां पर नहीं आता, सिर्फ बहनें वहां पर होती है और मखसूस कारकुन होते हैं। आज बड़े कर्व के साथ मुझे कहना पड़ा है। मैं यहां पर आपके सामने ये बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वकला की भी मैंने बात नहीं की, इतनी बड़ी तादाद है। उन वकीलों ने यकीन कीजिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम पर इतने वोट लिए हैं। ये मेंबर ऑफ पंजाब बार के कौंसल के इलेक्शन जब लड़े तो इनमें लाखों करोड़ों रुपए कमाए हैं, और लगाए भी हैं, कमाए भी हैं। अब नाज़रीन इकराम, ये जो वकला की तादाद है ना, अगर हम सिर्फ तंजीमी ओहदे की बात करें तो वो तकरीबन पूरे पाकिस्तान के 10,000 वकला हैं जिनके पास ओहदे हैं। और वो भी अगर आके बैठ जाएं तो आप समझें क्या हालात होंगे। मतलब कि चलें मैं आपको ज़रा छोटा सा अंदाज़ा भी दे दूं ना कि वकीलों की तादाद आप लाहौर की और रावलपिंडी की मिला लेना तो वो तकरीबन 550 बनती है। और तंजीमी अहदेदार 550 वकला वहां पर हों और 1000 जो है MNS MPs अपने बंदे लेके बैठे हों। 500 बंदा वकीलों का और 1000 बंदा फिर MNS MPs का होना, तो हिम्मत नहीं होती किसी की गिरोह के। ये चीजें होती हैं। एक बेचारा कारकुन क्या करे, वो बेचारा हैदर सईद है अभी तक गिरफ्तार है, अभी तक उसको इंसाफ नहीं मिल रहा। और क्या जुर्म है उसका कि उसने इमरान खान के वीडियो बनाई जब गाड़ियां जा रही थी, ये जुर्म है उस बंदे का। उस जुर्म की पादाश में उसको अभी तक जेल में रखा गया। और ये हालात है हमारे इस निज़ाम के। और इस वक्त कई ऐसे कारकुन हैं, राजा शिबाज भट्टी तकरीबन 130 दिन से ज़्यादा रह कर आए। ये ग्राउंड वॉरियर्स हैं, ये वर्क, इनके पास कोई ओहदे नहीं है, ये आमूमन तौर पर लोगों की तरफ निकलते हैं। लेकिन भाई जिनके पास जिम्मेदारी है वो कहाँ पर है? उनको भी तो यहां पर आना चाहिए, उनको भी तो यहां पर बैठना चाहिए। बड़े लोग, मैं आपको सच बता रहा हूं कि बहुत लोग यहां पर बहनों से ही सवाल करते हैं कि आप ये अडयाला आने वाला बंद करें। मैं कसम उठा के ये बात कर रहा हूं। यहां पर आके बोलते हैं कि जी हमारे पैसे लग जाए, 60-70 हज़ार लगते हैं, आप ये बंद करते हैं। और बहनें बेचारी ना मुंह लटका के वो कहती हैं ठीक है तुमने नहीं आना ना हो, हम तो जाएंगे ना, हमारा तो भाई है ना। कितनी देखें कितनी दिल बर्दाश्त होकर लीमा आपा उस दिन कह रही थी कि हमारा तो भाई है ना, हमने तो लड़ना है ना। और यहां पर तमाम लोग जो हैं वो अपना रमजान गुजार रहे हैं और बताया जाता है कि अभी रमजान है, अभी वक्त नहीं। सलमान अकबर राजा कहते हैं अभी वक्त नहीं है। आलिया हमजा साहिबा कहती हैं जी कभी पंजाब की बारी है, कभी सिंध की बारी है। और यहां पर हर बंदे का अपना अपना बयान है, हर बंदा अपने बयान में घिरा हुआ है और हर बंदा इमरान खान के नाम पर सीटें तो जीता है लेकिन जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहा। जिम्मेदारी कौन पूरा कर रही है? वो अलीमा आपा। ये नाज़रीन किराम आपके सामने डिटेल्स हैं, मज़ीद सूरत हाल से हम आपको आगाह करते रहेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई हो, पसंद आई तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ये जो आपका एक सब्सक्राइब है ये हमारे लिए बड़ा ही अहमियत का हामिल है, क्योंकि हम लोग इसी चीज़ से हमारी हौसला अफजाई होती है। और आप लोग जब ये सब्सक्राइब करते हैं तो यकीनन तौर पर हमारी हौसला अफजाई होती है और हमें काम करने की मोटिवेशन मिलती है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई हो। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।